وزیر اعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات فردوس عاشق اوان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے بیان میں کہا ہے کہ اپوزیشن کو امریکہ میں پاکستانیوں کا تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ دیکھ کر برداشت نہیں ہوا۔ عمران خان کشمیریوں کے وکیل بن کر ابھرے، تنازع کشمیر کے حل کے اہمیت کو بھرپور انداز میں اجاگر کیا۔ فردوس عاشق اوان کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم کے دورے امریکہ کی کامیابیوں سے ہاؤس آف شریف کے ارمانوں پر اوس پڑ گئی۔ شہباز شریف کا بیان کپتان کے خلاف حسد کا اظہار ہے۔ نون لیگ کے صدر کو مخاطب کرتے ہوئے لکھا کہ شہباز صاحب، آپ سب سے بڑے شعبدہ باز ہیں جو لندن میں تو سڑکیں پیدل ناپتے ہیں، لیکن پاکستان آتے ہیں تو پروٹوکول کے نشے کا شکار ہو جاتے ہیں۔ کم ظرف سوچ کے ساتھ بسوں میں سفر کا تانا دینے کے بجائے عمران خان کی سادگی اور کفایت شعاری کی مثال سے سیکھتے۔ معاون خصوصی برائے اطلاعات نے مزید کہا کہ ایرینا ون کے عوامی جوش و خروش، والہانہ استقبال اور صدر ٹرمپ کے ساتھ کامیاب ملاقات نے ان کی نیندیں اڑا دی ہیں۔ شہباز شریف کا وزیر اعظم کے دورے امریکہ کے حوالے سے بیان ان کی پست سوچ اور کرپٹ خصلت کا آئینہ دار ہے۔